محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے گا اللہ نایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا نایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گی نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو کر لو وظیفہ نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر رب العلانا اللہ اکبر رب العلانا ہر شے پہ لکھا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم روزے قیامت میں جان پل پر روزے قیامت میں جان پل پر روزے قیامت میں جان پل پر دے گا سہارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں ان سے سیکھا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم